अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आयशा जट। आप देख रहे हैं टॉप इन्फॉर्मेशन पॉइंट चैनल। एक तरक्की पजीर मुल्क पाकिस्तान ने कुछ ऐसे अमीर तरीन लोगों को जन्म दिया है जिन्होंने अपनी आलमी मौजूदगी को नुमाया किया है। इस मुल्क की जादुई मिट्टी इतनी बर्दाश्त, सब्र और मेहनत से ऐसे बुलंदी तक पहुँचाने का जज्बा देती है। पाकिस्तान का हैरत अंगेज मंजर और भरपूर जमीन दौलत कमाने के बेशुमार मौके फराहम करती है। सस्ती और भरपूर मजदूरी लागत को भी कम करती है, जिससे बड़े पैमाने पर काम करने वाले ताजरों को फायदा होता है। एक बार जब आप मार्केट लीडर बन जाते हैं तो बाकी तारीख है, क्योंकि आप अनगिनत दूसरी इंडस्ट्रीज में सरमायाकारी के जरिए कमा सकते हैं। यही वो काम है जो पाकिस्तान में जमात की अक्सरियत लामनताही तरीकों से अपनी खुशकिस्मती बढ़ाने के लिए करती है। तो जी नाजरीन, आज की वीडियो में आपको पाकिस्तान के 10 अमीर तरीन अफराद के बारे में बताया जाएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। सबसे पहले हम बात करते हैं शाहिद खान। शाहिद खान 18 जुलाई 1950 को लाहौर में पैदा हुए। शाहिद खान एक अमरीकी पाकिस्तान के अमीर तरीन आदमी के तौर पर शुमार होते हैं। शाहिद खान 16 साल की उम्र में इलिनॉय की मुमताज यूनिवर्सिटी अर्बाना चैंपियन कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग से ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के लिए अमेरिका चले गए। एक ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में अपनी पहली मुलाजमत हासिल करते हुए नौजवान शाहिद ने अपनी मर्जी के मुताबिक कारों और पिकअप ट्रकों के लिए कार बम्पर फराहम करने के अपने कारोबार का तस्वुर किया। उसने वो कंपनी खरीदी जहां उसने अपने आजर से काम किया। फ्लेक्स एंड गेट कारपोरेशन ने उसे 2020 में $8.89 बिलियन मालियत की कंपनी में तब्दील कर दिया, जिसके अमेरिका, चीन, अर्जेंटीना, स्पेन, जर्मनी, मैक्सिको और कनाडा में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं। शाहिद खान ऑटोमोटिव पार्ट्स के सबसे बड़े आलमी सप्लायर में से एक बन गए और इन्हें पाकिस्तान का सबसे अमीर तरीन आदमी बना दिया। खेलों के शौकीन शाहिद खान NFL टीम जैक्सनविल जैगुआर्स, लंदन फुटबॉल क्लब FC के भी मालिक हैं और वो पेशा वराना रीसेलिंग के फ्रॉग ऑल एलेट रीसेलिंग AEW के पीछे बड़ा सरमायाकार है। 4 सीजन होटल टोरनोट के हसूल से शाहिद खान की बड़ी दौलत में नुमाया इजाफा हुआ। $8.5 बिलियन की मजमूई मालियत के साथ शाहिद खान 2023 में पाकिस्तान के सबसे अमीर तरीन आदमी हैं। नंबर 2, सर मोहम्मद अनवर परवेज। 15 मार्च 1935 को रावलपिंडी में पैदा होने वाले मोहम्मद अनवर परवेज का तल्लक एक काश्तकार घराने से था। 1956 में 21 साल की उम्र में नौजवान अनवर परवेज अपनी किस्मत आजमाने के लिए इंग्लैंड चले गए। बरसों तक जिदोजहद करने के बाद टेलीफोन ऑपरेटर, बस कंडक्टर और ड्राइवर के तौर पर काम करने के बाद बिला आखिर अनवर परवेज ने 1963 में लंदन में मुस्लिम कम्युनिटी के लिए अपना पहला ग्रोसरी स्टोर कश्मीर खोला। थोक फरोशों का ये ब्रांड बरतानिया के थोक फरोशों की मार्केट शेयर का 18% तक काबिज है। सर अनवर परवेज को 1992 में ऑफिसर ऑफ द ऑर्डर ऑफ द ब्रिटिश एम्पायर और 1999 में नाइट बैचलर के खिताब से नवाजा गया। 2000 में पाकिस्तानी हुकूमत ने बरतानिया में बतौर पाकिस्तानी खिदमात पर सर परवेज को हलाल पाकिस्तान पेश किया। $1.5 बिलियन की दौलत के मालिक हैं। जी नाजरीन, तो तीसरे नंबर पे हम बात करते हैं सदरुद्दीन हाशवानी। पाकिस्तान के सबसे बड़े बिजनेसमैन टाइकून्स में से एक सदरुद्दीन हाशवानी $1.1 बिलियन की तखमीनिया दौलत के मालिक हैं, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान के अमीर तरीन आदमियों में से एक हैं। उन्होंने अपने भाई के साथ मिलकर 1960 में एक कंपनी कायम करके अपने कारोबार का आगाज किया, जो 1970 की दहाई तक मुल्क की सबसे बड़ी कॉटन ट्रेडिंग कंपनी बन गई। हाशवानी दी व्हीकल हाशो ग्रुप के मालिक हैं, जिसके तहत पेयर, कॉन्टिनेंटल होटल, मेरिट होटल, तेल और गैस की कंपनियां और दवा साज कंपनियां काम करती हैं। 2014 में उसने अपनी सबसे ज्यादा फरोख्त होने वाली किताब ट्रूथ ऑलवेज प्रीवेल्स शाया की। सदरुद्दीन हाशवानी को पाकिस्तान के कारोबारी शोबे में काबिल शताइश खिदमात पर निशानी इम्तियाज से भी नवाजा गया है। नंबर 4, मियां मोहम्मद मंशा। पाकिस्तान बिजनेस कम्युनिटी में एक मशहूर नाम मियां मोहम्मद मंशा पाकिस्तान में कारोबार के मरकज फैसलाबाद में एक आला खानदान में पैदा हुए।
انہوں نے ہنڈن کالج لندن سے گریجویشن کیا اور پاکستان واپس آ گئے۔ بعد میں نشاط گروپ کے CEO اور بانی بن گئے۔ نشاط ٹیکسٹائل میلز کو اصل میں ان کے آباء و اجداد نے خاندانی کاروبار کے طور پر چلایا تھا، جو بعد میں نشاط گروپ میں تبدیل ہو گیا، جس کے بینر تلے کئی کمپنیاں تھیں: نشاط ہوٹلز، آدمگیر گروپ، MCB بینک، DG خان سیمنٹ، نشاط کیا موٹرز اور نشاط چونیا گروپ ٹیکسٹائل میلز میاں محمد منشا کی سلطنت کے نشانات ہیں۔ انہیں 2004 میں باوقار قومی اعزاز ستارہ امتیاز سے نوازا گیا۔ وہ پاکستان میں مختلف تجارتی اداروں کے بورڈ ممبر کے طور پر خدمات انجام دے چکے ہیں۔ $5 بلین کی مجموعی مالیت کے ساتھ میاں محمد منشا 2023 میں پاکستان کے امیر ترین آدمیوں میں سے ایک ہے۔ نمبر 5، آصف علی زرداری۔ 26 جولائی 1955 کو پیدا ہونے والے آصف علی زرداری کا تعلق ذمہ داروں کے گھرانے سے تھا، تاہم بینظیر بھٹو کے ساتھ ان کی شادی تک انہیں عوام کی توجہ حاصل نہیں ہوئی۔ ان کی شادی ان کے سیاسی کیریئر کا آغاز ہے۔ انہوں نے 2008 سے 2013 تک پاکستان کے صدر کے طور پر خدمات انجام دی۔ وہ ملک کی دوسری بڑی سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین کا عہدہ بھی رکھتے ہیں۔ زرعی، ریئل اسٹیٹ، صنعتی اور مشروبات کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے ساتھ آصف علی زرداری نے دولت کمائی اور پاکستان کے 10 امیر ترین آدمیوں میں شمار کیا جاتا ہے، تو $1.8 بلین کی دولت کے مالک ہیں۔ نمبر 6، ملک ریاض۔ 8 فروری 1954 کو پیدا ہونے والے ملک ریاض حسین کا تعلق راولپنڈی کے عاجز گھرانے سے تھا۔ اس نے اپنے کیریئر کا آغاز ایک کنسٹرکشن کمپنی میں بطور کلرک کیا۔ اس شعبے کے بارے میں اپنے علم اور تجربے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے 1980 کی دہائی میں اپنی تعمیراتی کمپنی بنائی۔ ان کا پہلا بڑا منصوبہ بحری کارکنوں کے لیے ایک گیٹڈ کمیونٹی بنانا تھا، جس کے بعد اس نے اپنے تعمیراتی منصوبوں کو بحریہ کا نام دیا۔ بحریہ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹیاں راولپنڈی، لاہور، اسلام آباد اور کراچی سمیت ملک بھر میں موجود ہیں۔ بحریہ ٹاؤن ایشیا کا سب سے بڑا ریئل اسٹیٹ ڈیولپر ہے۔ ملک ریاض بھی فلاحی کاموں میں مصروف ہیں۔ بحریہ ٹاؤن کمپنیاں آفات اور آفات کی صورت میں چندہ دینے اور مدد کرنے والی میں سے ایک ہیں اور $1.1 بلین کی مجموعی مالیت کے مالک ہیں۔ نمبر 7، نواز شریف۔ ایک اور ممتاز سیاسی شخصیت نواز شریف 25 دسمبر 1949 کو پیدا ہوئے۔ وہ لاہور کے ایک با اثر اور اچھے گھرانے میں پیدا ہوئے۔ سیاست میں آنے سے پہلے وہ اپنے والد کے ساتھ خاندانی کاروبار چلاتے تھے، تاہم ان کے کاروبار نے کامیابی کی نئی بلندیوں کو چھو لیا کیونکہ ان کا سیاسی کیریئر پھیلتا پھولتا رہا۔ یہ خاندان اتفاق گروپ کا مالک ہے، ایک بڑا اسٹیل گروپ ریئل اسٹیٹ کا کاروبار چلاتا ہے اور شریف کا مالک ہے۔ گروپ وہ 9 سال سے زائد عرصہ تک پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر خدمات انجام دے چکے ہیں۔ جب وہ وزیر اعظم کے عہدے پر فائز تھے، انہیں 2017 میں پاناما پیپرز میں ملوث ہونے کی وجہ سے سروس سے نااہل قرار دے دیا گیا تھا۔ اسے 10 سال قید کی سزا سنائی گئی، تاہم اکتوبر 2018 میں ان کی بیماری کی تشخیص ہوئی اور ان کے علاج کے لیے لندن کی چھٹی دی گئی۔ اس وقت وہ لندن میں مقیم تھے، جہاں ان کا علاج جاری رہا۔ کم از کم $1.6 بلین کی خالص دولت کے ساتھ نواز شریف پاکستان کے امیر ترین آدمی کے طور پر سر فہرست ہیں۔ نمبر 8، سید ناصر حسین شون۔ پاکستان کے ایک اور ممتاز کاروباری رہنما سید ناصر حسین شون 28 نومبر 1957 کو پیدا ہوئے۔ وہ شون گروپ کے چیف ایگزیکٹو اور کراچی میں سیرا لون کے آزادی کونسل جنرل بھی ہیں۔ نمبر 9، عبدالرزاق یعقوب۔ دبئی میں مقیم پاکستانی تاجر عبدالرزاق یعقوب پاکستان کے 10 امیر ترین افراد میں شامل ہیں۔ وہ ARY گروپ کے مالک ہیں، جس میں ایک معروف میڈیا ہاؤس، ریئل اسٹیٹ ڈیولپر، جیولری برانڈ اور بہت سے دوسرے کاروبار شامل ہیں۔ ARY گروپ PSL کے ممتاز ٹیم کراچی کنگز کا بھی مالک ہے۔ عبدالرزاق یعقوب ورلڈ میمن آرگنائزیشن کے سربراہ کے عہدے پر فائز ہیں۔ یہ گروپ فلاحی اور فلاحی کاموں پر بھرپور طریقے سے شامل ہے اور $1 بلین کی مجموعی مالیت کے مالک ہیں۔ طارق سیگل کی سربراہی میں سیگول گروپ ایک بہت بڑا گروپ ہے، جس کے تحت کئی کمپنیاں کام کرتی ہیں۔
سیگول خاندان پاکستان کی آزادی سے پہلے بھی کاروبار چلاتا تھا، اس لیے کامیاب تاجر بننا نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے ناگزیر تھا۔ سیگول گروپ کے پاس سیگول کمپیوٹرز، کوہ نور ٹیکسٹائل میلز، کوہ نور شوگر میلز، کوہ نور جنگنگ فیکٹری، کوہ نور گھی میلز، عظیم ٹیکسٹائل میلز اور یونائٹڈ کیمیکلز لمیٹڈ جیسی کمپنیاں موجود ہیں۔ تو اگر ان کی مالیت کی بات کی جائے تو $850 ملین کی مجموعی مالیت کے مالک ہیں۔ تو اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ تو آج کی اگر یہ ہماری انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔